حضرت عبداللہ بن حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بارش کی رات اور سخت اندھیرے میں تلاش کر رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے دیکھ لیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تین بار قل ھو اللہ احد، تین بار قل اعوذ برب الفلق اور تین بار قل اعوذ برب الناس پڑھ لیا کرو، یہ تمہارے لیے ہر شے سے کافی ہو جائیں گی۔